دنیا اچھی لگتی ہے رب اچھا لگتا ہے اچھی آنکھوں والوں کو سب اچھا لگتا ہے دنیا اچھی لگتی ہے رب اچھا لگتا ہے اچھی آنکھوں والوں کو سب اچھا لگتا ہے ساری کتابیں سارے صحیفے مجھ پر اترے ہیں مجھ کو دنیا کا ہر مذہب اچھا لگتا ہے تو جو باتیں شاہ زکی صاحب کر رہے تھے کہ تہذیب اور روایات تو ادب کا فروغ جو ہے انسانی قدروں کا فروغ ہوتا ہے تو یہ جو چھوٹے چھوٹے شہر ہیں اب تو خیر سیالکوٹ چھوٹا شہر نہیں رہا لیکن تمام چھوٹے چھوٹے شہر جو ہیں وہ بڑا ادب پیدا کر رہے ہیں اے خدا میری حفاظت کرنا اچھے چہرے بھی دعا ہوتے ہیں اچھے چہرے بھی دعا ہوتے ہیں اچھے چہروں کی زیارت کرنا اچھے چہرے بھی دعا ہوتے ہیں اچھے چہروں کی زیارت کرنا عمر گزری ہے عبادت کرتے عمر گزری ہے عبادت کرتے اچھا ہوتا جو محبت کرتے عمر گزری ہے عبادت کرتے اچھا ہوتا جو محبت کرتے یہ غزل ہر کہیں پر دھنک بناتا ہوا میں چل رہا ہوں خود اپنا غبار اڑاتا ہوا کہیں ستارے کہیں پر دھنک بناتا ہوا میں چل رہا ہوں خود اپنا غبار اڑاتا ہوا